अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल इरफान चौधरी स्टॉक। मैं हूँ इरफान चौधरी। आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत के बारे में जिसे जानता हर कोई है, लेकिन कुछ हिडन फैक्ट्स हैं जो लोग नहीं जानते। क्योंकि जो वली होते हैं या जो लीड कर रहे होते हैं पूरी कौम को, उसे अल्लाह ताला की ज़ात सेलेक्ट करती है। उसके अंदर कुछ ऐसी खूबियाँ होती हैं जिसकी वजह से उन्हें सेलेक्ट किया जाता है। कुछ वालिदैन की तरबियत होती है। इसी तरह ही आज हम बात करेंगे क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की। अगर मैं सर क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह कहूँ तो बहुत ज़्यादा बेस्ट है। आज हम इनकी बात करेंगे। इसके बारे में डिस्कशन करने के लिए मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद बिन इजाज, जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है मोहम्मद? वालेकुम सलाम। क्या हाल है इरफान भाई, कैसी तबीयत है आपकी? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक। इजाज, सबसे पहले आप ये बताएं कि आप क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को किस नज़र से देखते हैं, और जो हमारी नौजवान नस्ल है आजकल, उसे किस तरह देखना चाहिए या उनकी किस तरह रिस्पेक्ट होनी चाहिए, इसके बारे में थोड़ी गाइडलाइन दें आप। जी, आपने सवाल किया कि मैं क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह को किस नज़र से देखता हूँ। वो मेरे लिए एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है और वो बहुत बड़ी मेरे लिए एक मोटिवेशन है। जो उनकी एक लाइफ़स्टाइल गुज़रा है ना, वो बहुत कम ही ऐसे दुनिया में पुरअसर शख्सियत गुज़री कि जिनमें से उनका लाइफ़स्टाइल उनके बराबर मैच करता हो। अलबत्ता तो उनका लाइफ़स्टाइल किसी से मैच ही नहीं करता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात है, उसके बाद जो मतलब एक इनकी शख्सियत है, और इनकी शख्सियत में फिर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का जो असर है ना, वो एक बिल्कुल बेमिसाल बात है। उसकी मिसाल कहीं पे भी नहीं मिलती है। लिहाजा जो हमारे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे, वो बेशक एक बहुत बड़े लीडर थे, लेकिन लीडर होने के साथ-साथ वो बहुत बड़े एक अल्लाह के वली थे, जिनको ख़ास इस काम के लिए चुना गया था। वो खुद नहीं आए थे, उनको बाकायदा चुना गया था। ठीक है? और आपने दूसरा सवाल किया था कि मतलब नौजवान नस्ल जो है जी बिल्कुल। आजकल उनका क्या मतलब तासुर है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में। बात ये है कि सिर्फ़ हमारी जो नौजवान नस्ल है, जो जनरेशन है हमारी यूथ, वो कायद-ए-आज़म को एज़ अ लीडर, एज़ अ फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ़ पाकिस्तान जो है वो मानती और समझती है। इसके अलावा उनको नहीं पता उनके हिडन फैक्ट्स के बारे में, और उनका बड़ा बेहूदगी से मज़ाक उड़ाते हैं कि नोटों के ऊपर जो है मुख्तलिफ़ किस्म के उनके जो है तस्वीर को बिगाड़ देते हैं। इस तरह की बड़ी ख़राब जो है ना हमारी यूथ में ये प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हुई हैं। लिहाजा मैं चाहूँगा, मैं एक इनको जो है बात कहना चाहूँगा कि जब तक आप किसी के बारे में नहीं जानते हैं, किसी के बारे में आपको सही नॉलेज नहीं है, उसके बारे में आप आर्ग्यूमेंट्स भी नहीं कर सकते। आर्ग्यूमेंट्स देने के लिए, डिसीजन क्रिएट करने के लिए आपको आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप पहले उस चीज़ के बारे में समझें, जानिए, और फिर अपना जो डिसीजन है वो दीजिए। हमेशा एक तस्वीर के दो रुख होते हैं, जी उन बिल्कुल। दोनों को समझना चाहिए। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात कही है। हम मुझे भी उससे बहुत ज़्यादा दुःख होता है जब हमारे नौजवान जो अभी मैट्रिक में होते हैं, जी। वो कायद-ए-आज़म की तस्वीर को चेंज कर रहे होते हैं, मज़ाक उड़ा रहे होते हैं। एंड देन अब आप ये बताइए, कैद मोहम्मद अली जिन्नाह से लेके सर कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह तक का सफ़र जो कायद-ए-आज़म का था, उसके बारे में थोड़ी डिटेल दें। एंड देन आप ये बताएँ मुझे सेकंडली कि उनकी पास्ट और प्रेज़ेंट ज़िंदगी के बारे में लोगों का क्या तासुर होना चाहिए, और आप किस किस तरह यानी कि इसे सोचते हैं, क्योंकि लोगों की डिफरेंट राय होती है इसके बारे में, पास्ट एंड प्रेजेंट लाइफ के बारे में भी। जी, बिल्कुल, मैं एक बात कहूँगा कि एक ही आदमी को कभी जो है ना, एक ही पलड़े में नहीं तोल देना चाहिए। मतलब कि ठीक है, ख़ामियाँ, कोताहियाँ हर इंसान में पाई जाती हैं, और कुछ कोताहियाँ ऐसी होती हैं जो वक़्त के साथ-साथ बदल जाती हैं और वो अच्छाइयों में तब्दील हो जाती है। तो ज़ाहिर-सी बात है कि कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, उनके बारे में लोग बड़ी-बड़ी ख़राब बातें करते हैं। लेकिन मैं एक बात कहूँगा, मुझे तो उनकी लाइफ़ में ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आया जिसकी वज़ह से लोग ख़ाम-ख़ाह में जो है ख़याली पुलाव बनाते हैं उनके बारे में। जो मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह थे, वो जो उन्होंने अपनी एक लाइफ़ गुज़ारी है ना, उस लाइफ़ के बारे में आम बंदा सोच भी नहीं सकता है। अल्लाह पाक ने उनको वो तरक्की नसीब की कि एक दौर के अंदर वो जो सब कॉन्टिनेंट है हमारे, उसके अंदर वो टॉप के बैरिस्टर्स की लिस्ट में शामिल हो गए थे, और वो बाकायदा जो है इरफान साहब सिर्फ रॉयल फैमिलीज़ के, पॉलिटिशियंस फैमिलीज़ के, और जो रिच फैमिलीज़, बिजनेसमैन फैमिलीज़ होती थी, सिर्फ उनके केस लड़ते थे। और उस टाइम एक केस लड़ने का मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं, वो 1500 रुपीज़ चार्ज करते थे। एक टाई को 2 दफ़ा नहीं पहना। नहीं यूज। ठीक है? तो यहाँ से पता लगता है कि मोहम्मद अली जिन्ना की जो लाइफ़ थी, वो पास्ट में कैसे थी। अब जब कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह का उनको लक़ब मिलता है, तो अब उनकी लाइफ़ कितनी चेंज हो चुकी होती है। ज़ियारत में जब आप बीमार थे, तो आपके डॉक्टर ने आपको ₹1.5 का मोज़ा गिफ्ट किया।
تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہہ کر رد فرما دیا کہ غریب مسلمان ملک کے سربراہ کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اتنا مہنگا موزہ پہنے. پھر 37 روپے کا جو فرنیچر ہے وہ جو ہے گورنر ہاؤس کے لیے منگوایا جاتا ہے. اس میں سے 6-7 روپے کی جو کرسی ہوتی ہے وہ اضافی مطلب بیت المال سے میں جو ایک مختص کی گئی تھی لسٹ اس میں سے اضافی نکل آتی ہے. تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ پوچھتے ہیں کہ یہ کس وجہ سے یہ 6-7 روپے کی کرسی جو ہے اضافی آئی ہے. تو لوگوں نے کہا کہ محترم یہ آپ کی جو بہن ہے فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہ مادر ملت ہیں یہ ان کے لیے جو ہے نا ہم نے یہ کرسی منگوائی ہے. تو انہوں نے اس لسٹ میں سے اس چیئر کو کاٹ دیا اور اس کو کہا کہ نہیں اس کا جو پیسہ ہے نا وہ مسلمانوں کے بیت المال سے نہیں جائے گا بلکہ اس کا پیسہ جو ہے نا وہ فاطمہ جناح سے جا کے وصول کیا جائے. ٹھیک ہے. تو یہ کتنا بڑا ویریشن ہے جی بالکل. ان کے پاسٹ سے اور ان کے فیوچر سے جو ہے ریلیٹڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں. جی بالکل. جب ایک انسان لیڈر بنتا ہے یا اسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ چنتی ہے پھر اس کی لائف کمپلیٹلی چینج ہو جاتی ہے. ہم کسی کو بھی اس کے پاس سے ریپرزینٹ نہیں کر سکتے. ہم نے اس کے پریزنٹ جو ہے یا جب وہ ایک لیڈر بن چکا ہوتا ہے اس نے ایک چیز ایک کام اچیو کر لیا ہوتا ہے دین ہم اسے بتا سکتے ہیں کہ اس کی یہ اچیومنٹ ہے. دین اب یہ بتائیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور دین سے کیا تعلق تھا, کیا محبت تھی ان کی؟ جی آپ نے بالکل صحیح سوال کیا ہے. میں اس پہ یہ کہنا چاہوں گا کہ ان کی جو عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کی پہلی مثال تو یہاں سے ملتی ہے کہ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں وہ اپنی بیرسٹر کی تعلیم کے لیے جب انہوں نے لنکنز ان کالج لنڈن میں اپلائی کیا تھا تو وہ اس بیسک پہ کیا تھا کہ جو وہاں پہ قانون دانوں کی جو لسٹ تھی دنیا کے ان میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی جو نام تھا وہ سب سے زیادہ ٹاپ پہ تھا. تو اس وجہ حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کو پریفرنس دی کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام ہے چونکہ وہ اس لنڈن میں سب سے ٹاپ پہ تو میں اس وجہ سے اس کالج میں ایڈمیشن لے رہا ہوں. جی بالکل. ٹھیک ہے. یہ تو ہوگی ان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی بات. تو اسی طرح دوسری میں مثال آپ کو کوٹ کرتا ہوں ان کی ولی ہونے کی ایک نشانی ہے. جی تو عرفان چودھری صاحب آپ پوچھ رہے تھے کہ آپ نے سوال کیا تھا کہ ان کی ولایت کی بھی ہمیں بتائیں کوئی ایک واقعہ کوٹ کرے. تو میں ایک واقعہ کوٹ کروں گا. امیر ملت لقب تھا ان کا. تو ان کا جو اصل نام تھا حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب تھا. تو وہ ایک دفعہ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے تو لوگوں نے جو ہے ان کو سوال کیا کہ امیر ملت آپ قائد اعظم کو اتنا سپورٹ کیوں کرتے ہیں. تو امیر ملت نے کہا تھا کہ تمہیں نہیں پتہ یہ ہماری ڈیوٹی پہ ہے, ہماری ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے. مطلب کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اس میں رضامندی تھی نا یہ پاکستان ایسے ہی نہیں بنا. ان میں ان ہستیوں کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی کی اور اللہ پاک جیسی جو ہماری ہستی ہے ان کی اس میں رضامندی شامل تھی. تب جا کے یہ ریاست اس قیام میں وجود میں آئی ہے اور ہمیں اللہ پاک نے یہ تحفتاً یہ ملک عطا کیا ہے. تو اس میں پھر حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب جو ہیں انہوں نے ایک دفعہ ایک موقع ایسا ہے کہ لوگ مسلم لیگ کو ووٹ نہیں دے رہے تھے. تو پیر جماعت علی شاہ صاحب نے جو ہے اس ٹائم فتویٰ جاری کیا تھا اور اس فتوے میں لکھا تھا کہ اگر کوئی مسلمان برصغیر پاک و ہند کا کوئی مسلمان ہو اور وہ آل انڈیا مسلم لیگ کو ووٹ نہیں دیتا تو جب وہ مرے گا اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں نہیں دفنایا جائے گا. تو لوگوں نے پوچھا کہ آپ کو کیسے پتا کہ بھئی قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے ولی اللہ ہیں. تو انہوں نے پھر ایک واقعہ بتایا کہ میں نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو 3 تحائف بھیجے. اس میں سے ایک تحفہ جو تھا وہ تسبیح کا تھا, ایک تحفہ جو تھا وہ جائے نماز کا تھا اور ایک تحفہ جو تھا وہ قرآن پاک کا تھا. تو جب قائد اعظم کو یہ تحائف موصول ہو گئے تو انہوں نے حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب کو ایک جوابی خط تحریر کیا. اس میں لکھتے ہیں کہ پیر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ کے دیے گئے تینوں تحائف مجھ تک پہنچ گئے اور آپ نے جس سینس میں مجھے یہ بھیجے ہیں میں وہ بھی جواب میں جو ہے تحریر کر رہا ہوں. پہلا آپ نے قرآن شریف مجھے اس وجہ سے بھیجا کہ یہ میرے لیے لازم ہے کہ میں اللہ پاک کی کتاب کو پڑھوں, اس کے احکامات کو سمجھوں, اس کی شریعت کو سمجھوں اور اس کو ایک اسلامی ریاست کے اندر امپلیمنٹ کروں. آپ نے مجھے تسبیح اس وجہ سے بھیجی کہ جو مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ذات کے اوپر درود شریف نہیں پڑھتا اس پہ اللہ پاک کی رحمتیں بھی نازل نہیں ہوتی اور اس ملک پہ بھی اللہ پاک کی رحمتیں نازل نہیں ہوتی. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے مجھے تیسرا تحفہ جائے نماز کا بھیجا, وہ اس وجہ سے آپ نے بھیجا کہ میں
جو ہے اللہ پاک کے 5 وقت اللہ پاک کے حضور جو ہے اس کی نماز ادا کروں، اس کے سامنے جھکوں. کیوں؟ اگر کوئی لیڈر، کوئی بھی انسان اگر اللہ کے سامنے نہیں جھکتا ہے تو اس کی قوم بھی اس کے سامنے نہیں نہیں جھکتی ہے. تو حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب کہتے ہیں جب میں نے یہ خط پڑھا تو میں ایک دم چونک گیا، اور میں نے جو ہے بے ساختہ کہہ دیا کہ خدا کی قسم قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ اللہ کے ولی ہیں. میں نے اس بات کا ذکر کسی سے بھی نہیں کیا تھا، تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو اس بات کا کیسے پتہ چل گیا؟ جی جی بالکل، ماشاءاللہ آپ نے بہت زبردست باتیں بتائی ہیں. امید کرتا ہوں اب ہماری جو نوجوان نسل ہے اسے مست موٹیویٹ ہوگی. میرا لاسٹ کوشچن ولی کے بارے میں ہی تھا. قائد اعظم محمد علی جناح سر، قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کیا ولی تھے؟ آپ نے اس کا ویسے آپ نے بتا دیا کہ بالکل وہ ولی تھے. بالکل آپ نے اس کی ایک کوٹ بھی آپ نے اس کے ایک ایگزامپل بھی آپ نے دے دی ہے. ٹھیک ہے، اسی سے میں جسٹ یہی ایک پیغام پہنچانا چاہوں گا کہ ہمیں بھی چاہیے ان سے موٹیویٹ ہو، ان سے انسپریشن لیں. اور ہمیں ضروری نہیں ہے کہ ہم نے قائد اعظم ہی بننا ہے، ہم نے انہیں کو فالو کر کے اپنا ایک الگ سٹائل بنانا ہے. ہم نے تاکہ جب ہم اس دنیا سے جائیں لوگ ہمیں بھی یاد رکھیں. بالکل بالکل ٹھیک ہے، ایسے. اسی طرح اللہ حافظ، ٹیک کیئر.